جب کیسے ظالم کی رہا ہو گئے مختار، آزاد ہوئے آہ مگر روتے تھے ہر بار، نہ چاہتی کھانے کی نہ پینے سے سروکار، لکھتے ہیں کچھ اس طرح خبر مخبر اخبار، لکھا ہے کہ گھر میں نہ گئے مار حیا کے، پرسے کے لیے آئے کری زین البا کے، عابد نے سنی جا خبر آمد مختار، باہر نکل آیا پسر حیدر کرار، مختار نے پرسا دیا اس کو بدل زار، عابد نے جواب اس کا دیا بادل ناچار، قابو نہ رہا اس کے دل زار حزی پر، بس ہائے پدر کہہ کے گرے روئے زمین پر، مختار سے گویا ہوا پھر شیخ وہ جایا، بھائی ہمیں بن باپ کا قسمت نے بنایا، پھر فیض کو آہستہ قریب باپ نے بلایا، زینب سے کہو پر سے کو مختار ہے آیا، گزری ہے جو بابا پہ حقیقت وہ سنا دو، موڑھا کے کچھ بین اسے بھی تو سنا دو، سجاد سے یہ سن کے حرم میں گئی فضا، زینب سے یہ کی عرض کے اے دو کر زہرا، لو آیا ہے مختار ہمیں دینے کو پرسا، یہ سنتے ہی بے چاری نے منہ پر لیا پلہ، پھر ماں سے اٹھی اور کری پر دیکھے آئی، مختار کو یہ درد بھری بات سنائی، تو کوفے میں بیٹھا رہا مارے گئے بھائی، حیدر کی دہائی ہے پیمبر کی دہائی، پھر سوچ کے دل میں وہ یہ کہنے لگی رو کر، لو اور سنو آہ میں کیا کہتی ہوں مستر، میں کوفے میں در در پھر تو نے نہ قبر لی، بے مکنہ او چادر پھر تو نے نہ خبر لی، اونٹوں پہ کھلے سر پھر تو نے نہ خبر لی، دربار میں سر ننگے تھی تو نے نہ خبر لی، یاد آیا کہ بیڑی تیرے پاؤں میں پڑی تھی، دربار میں سر ننگے تیرے آگے کھڑی تھی،